हजरात जो ये शिकायत करते हैं कि नींद नहीं आती, बेसुकूनी रहती है, रात को बेख्वाबी का शिकार रहते हैं और थकावट, टांगों में दर्द, बेचैनी और बेसुकूनी की कैफियत को ख़त्म करने के लिए ये नुस्खा पेश कर रहे हैं। और ये नुस्खा सदियों से आजमूदा है। जितनी भी इसमें चीज़ें हैं वो खालिस देसी कुदरती अज्जा हैं और आप सुन के भी अंदाज़ा इंशाअल्लाह लगा लेंगे कि कितनी ही ये कीमती चीज़ें हैं जो मैं आपको बताने लगा। लेकिन महंगी नहीं है, बिल्कुल आसान और सस्ता नुस्खा है। वो हजरात जो नींद आवर गोलियां लेते हैं, बग़ैर टैबलेट्स के नींद आवर गोलियों से नींद नहीं आती, तो उनके लिए ये बेहद मुफीद लाजवाब नुस्खा है। इंशाअल्लाह 2-3 दिन के इस्तेमाल से सुकून की नींद, थकावट नाम की चीज़ नहीं रहेगी इंशाअल्लाह। अगर पिंडलियों में, टांगों में दर्द है तो वो भी इंशाअल्लाह ख़त्म हो जाएगा। थकावट और बेसुकूनी का लाजवाब नुस्खा। तो चीज़ें नोट फरमा लें नाजरीन। सबसे पहली चीज़ है वो है खशखाश। मशहूर व मारूफ चीज़ है, अक्सर घरों में भी ये होती है और हर पिंसार स्टोर पे ये बाआसानी मिल सकती है। खशखाश 4 मग़ज़ भी जिनको बोलते हैं, 4 मग़ज़, इसी तरह मग़ज़ पिस्ता और धनिया, खुश्क धनिया, सौंफ के चावल, जो आप सौंफ सादा देसी बाज़ार से ख़रीदते हैं, उसे अगर हल्का हल्का कूटा जाए, बारीक किया जाए तो उसके ऊपर से छिलका उतर जाता है और उसके अंदर से चावल निकल आते हैं, उन्हें सौंफ के चावल कहते हैं। ये सारी चीज़ें जो मैंने आपको बताई हैं, ये आपने 100 ग्राम ले लेनी है। नुस्खा तैयार करने के लिए ये सारी चीज़ें 100 ग्राम, खशखाश भी 100 ग्राम, 4 मग़ज़ भी 100 ग्राम, इसी तरह पिस्ता मग़ज़ भी 100 ग्राम, धनिया 100 ग्राम और सौंफ के चावल 100 ग्राम। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं ये आपने बारीक पीस लेनी है। बारीक पीस के इनका सफ़ूफ बना के महफूज कर लें। ये जी नुस्खा है आपका नींद आवर और देसी नुस्खा है, कोई इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं है। सर में अगर दर्द रहता है, सर में अगर चक्कर आते हैं, आँखों में अंधेरा रहता है, बेचैनी और रात के वक़्त ख़ुसूसन नींद ना आने का ये हतमी इलाज है। आज़मूदा और बड़ा ही आसान, मायारी है और ये अगर आप कुछ अर्सा करेंगे तो इंशाअल्लाह आप हमेशा के लिए वो अंग्रेज़ी और एलोपैथिक स्टीरॉयड दवाइयों से बच जाएंगे जो आप नींद के लिए, सुकून के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो अब आपको मैं इसका तरीका इस्तेमाल, खुराक और मिकदार बताता हूँ। तो नाजरीन, आपने ये नुस्खा रात के वक़्त 1 चम्मच, जो टीस्पून छोटा चम्मच होता है खाने वाला, वो आपने 1 चम्मच रात को नीम गर्म दूध के साथ बिला नागा कम अज़ कम 1 हफ़्ते तक इस्तेमाल करें। उसके बाद रिज़ल्ट देखें इंशाअल्लाह। नींद का जो आपका मसला है, थकावट का मसला है, बेसुकूनी, बेचैनी, पिंडलियों में, टांगों में दर्द जो है, इंशाअल्लाह अज़ीज़ इससे मुकम्मल तौर पे, और इसके साथ जो बीनाई है वो भी बेहतर होगी। और नींद का मसला तो इंशाअल्लाह आप पहले दिन ही महसूस करेंगे, बग़ैर नींद आवर गोलियों के इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप भरपूर नींद से लुत्फ़ उठाएंगे। दोबारा समाअत फरमाएँ। इसके बाद एक और नुस्खा मैं बताने लगा हूँ। इसीलिए थकावट, पिंडलियों में दर्द, बेचैनी, बेसुकूनी, रात के वक़्त नींद का ना आना,
اس کے لیے دوسرا نسخہ بھی پہلے یہ دوبارہ آپ سماعت فرمائیں، ریپیٹ کر دیتا ہوں۔ خشخاش 100 گرام، 4 مغز 100 گرام، مغز پستہ 100 گرام، دھنیا خشک 100 گرام اور سونف کے چاول۔ سونف کوٹیں گے، ہلکا ہلکا اس کو باریک کریں گے تو اس کے اندر سے چاول نکلیں گے، ان کا وزن 100 گرام۔ ساری چیزیں باریک پیس کے صفوف بنا کے محفوظ کر لیں۔ اس کے بعد رات کے وقت سونے سے پہلے آپ 1 چمچ نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کیا کریں ہر روز۔ انشاءاللہ العزیز بے چینی، بے سکونی، تھکاوٹ، نیند کا نہ آنا، یہ سارے پرابلمز ختم ہو جائیں گے۔ اچھا جی، آگے اب آتے ہیں دوسرے نسخے کی طرف۔ یہ نسخہ بھی خالص دیسی اجزاء پہ مشتمل ہے اور بے چینی، بے سکونی، نیند کا نہ آنا اور تھکاوٹ، خصوصاً ٹانگوں میں، پنڈلیوں میں جو درد ہوتا ہے، اس کے لیے یہ اکسیر ہے، بہت ہی زبردست نسخہ ہے۔ 2 چیزیں ہیں سادہ سی ناظرین، یہ بھی آپ کو پنسار سٹور سے بآسانی مل جائیں گی۔ تو سب سے پہلے روغن کدو، یہ تیار شدہ آپ کو کسی اچھی کمپنی کا آپ خرید لیں۔ کدو کا روغن، ہر قسم کے روغنیات پنسار سٹور سے بآسانی مل جاتے ہیں، تو آپ نے کدو کا روغن لینا ہے خالص۔ دوسرا روغن خشخاش، یہ بھی روغن ہے، تیل، آئل، یہ خشخاش کا ہے۔ یہ دونوں روغن لے لیں۔ یہ نسخہ آپ نے پہلے کبھی نہ کسی سے سنا ہوگا، نہ آپ کو اس کا علم ہوگا۔ یہ بہت ہی نایاب نسخہ ہے، حکمت کی دنیا کا دیسی ہربل، یہ بے سکونی کے لیے۔ اس سے میں آپ کو یہ بھی راز کی بات بتا دوں، حکیم نہیں بتاتے، یہ نسخہ بادشاہ جو ہے نا استعمال کرواتے تھے، تھکاوٹ، بے چینی، بے سکونی کو ختم کرنے کے لیے۔ بادشاہ کے جو مالشی ہوتے تھے پہلے زمانے میں، تو یہ بہت ہی نایاب اور صدیوں پرانا یہ نسخہ ہے، سال ہا سال سے آزمودہ۔ تو یہ اگر آپ کے گھر میں والدین ہیں، ضعیف، بوڑھے، کمزور ماں باپ ہیں، ان کو اگر آپ رات کے وقت پاؤں کے تلووں میں اگر اس کی مالش کریں گے، انشاءاللہ بے سکونی، بے چینی، تھکاوٹ، نیند کا نہ آنا ختم، اور دعائیں دیں گے آپ کو۔ یہ قیمتی نسخہ ہے لیکن بالکل سستا ہے۔ روغن کدو، روغن خشخاش، یہ دونوں لے کر آپ نے مکس کر لینے ہیں، برابر مقدار میں لائیں اور ان کو آپس میں مکس کر لیں، روغن کدو کو اور روغن خشخاش کو۔ تو رات کے وقت مرد ہو عورت سب کے لیے، بچوں کے لیے یکساں مفید ہے، خصوصاً بوڑھے ماں باپ، والدین کمزور جن کو رات کو نیند نہیں آتی، پنڈلیوں میں، ٹانگوں میں درد، بے چینی، بے سکونی رہتی ہے، تھوڑا سا یہ لے کر روغن پاؤں کے تلووں میں 3-4 منٹ ایک پاؤں کے نیچے اور 3-4 منٹ دوسرے پاؤں کے تلووں میں اچھی طرح ذرا دبا کے مضبوطی سے مالش کریں۔ انشاءاللہ العزیز آپ دیکھیں گے پہلی دفعہ ہی، پہلے دن ہی آپ کو سکون محسوس ہوگا اور آرام کی نیند، سکون کی نیند آپ سوئیں گے پوری رات، بغیر نیند آور گولیاں کھائیں کے۔ تھکاوٹ بھی پورے دن کی انشاءاللہ العزیز ختم ہو جائے گی۔ یہ 2 نسخے آج جو میں نے پیش کیے ہیں انسانی ہمدردی کے تحت، صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے۔ دیکھیں، لوگوں کے لیے ہم بھلا سوچیں گے، خدمت خلق کے جذبے سے اللہ ہمارے معاملات کو آسان فرمائیں گے۔ ہمارا یہ مشن فی سبیل اللہ، صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے۔ آپ بھی اس مشن میں شریک ہو جائیں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں یا ویسے لوگوں کو نسخے پہنچا دیا کریں۔ انشاءاللہ العزیز اللہ ہمارے معاملات کو آسان فرمائیں گے۔ تو اسی جذبے کے تحت، اسی خدمت خلق کی نیت سے آپ بھی اس کار خیر میں شامل ہوں۔ تو کل دوبارہ انشاءاللہ حاضر ہوں گے نئے نسخے لے کر، قیمتی راز، دیسی اور حکمت کے قیمتی موتی آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔